अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि बुशरा आंटी उर्फ़ पिंकी आंटी जो हैं, उनको ख़तों की किताबत करने का, डायरीज़ लिखने का बहुत ही शौक़ है। और आपको पता है कि जो बंदा जेल जाता है वो बेचारा वहाँ पे किताबें पढ़ता है। न्याज़ी साहब जिस दिन से जेल गए हैं, उस दिन से वो अपने साथ अंग्रेज़ी की 2 किताबें लेकर गए हैं। मुझे समझ नहीं आ रही कि उनकी वो रौनियत कहाँ गई जो उन्होंने अल-कादर यूनिवर्सिटी में पढ़ानी थी। काश वो रौनियत की 2 किताबें साथ ले जाते, लेकिन वो तो अंग्रेज़ी किताबें ले गए। पीछे बुशरा बीबी की डायरी जो पकड़ी गई, आपने देखा कि उस डायरी के अंदर क्या-क्या कुछ लिखा था। अब बुशरा बीबी का जो है वो एक ख़त पकड़ा गया है जो कि उन्होंने आर्मी चीफ़ को लिखा है, और वो ख़त इस वक़्त मेरे हाथ में है, और वो ख़त जो है वो मैं आपके सामने पढ़कर सुनाना चाहती हूँ। अल्लाह मेरी खैर करे। शुफ़ आंटी की का ख़त पढ़ने लगी हूँ तो कहीं मेरे ऊपर ही ना शुफ़ कर दें। बहरहाल, मैं आपके सामने ख़त पढ़ती हूँ, लेकिन मैं चाहती हूँ कि मैं थोड़ा-सा इसको अनारकली स्टाइल में पढ़ूँ, क्योंकि वो इज़्ज़त माब ख़ानवादा सादात के नाम ख़त लिखा गया है, तो वो जो अनारकली बन के बुशरा बीबी जिस तरह लिखती थी ना कि वो क्या कहती थी, नियाज़ी साहब आपने इतने बजे सुबह उठना है, इतने बजे नाश्ता करना है, इतने बजे शराब व कबाब की महफ़िलें होंगी, आपने अदालत में जाकर ये करना है और ये नहीं करना है। उसी लहजे में आज मैं ये ख़त पढ़ना चाहती हूँ। तो चलिए जनाब, आप भी इंजॉय कीजिए मेरे साथ और ख़त सुनिए जो बुशरा बीबी ने लिखा है बनाम आर्मी चीफ़ आसिम मुनीर साहब। लिखती हैं, बख़िदमत जनाब ख़ानवादा सादात के अज़ीम चश्मो चिराग़ मुजाहिद इब्ने मुजाहिद इज़्ज़त माब सैयद सादात जनाब आर्मी चीफ़ आसिम मुनीर साहब। फरमाती हैं कि आगे, हुज़ूर आप बख़ूबी वाकिफ़ हैं कि ख़ान साहब के साथ हुकूमत इंतकामी कार्रवाई कर रही है और उन्हें ज़ुल्म व जबर का निशाना बनाया जा रहा है। झूठे मन घड़त केस बनाकर मुझ समेत ख़ान साहब की साख को मजरूह किया जा रहा है। जिन लोगों ने पाकिस्तान को लूटा, मुल्क को इस जहन्नुमनुमा हालत में तब्दील किया, इक़्तिदार के मज़े लूटे, करप्शन से दिन दुगनी रात चुगनी दौलत में इजाफ़ा किया, वो आज़ाद घूम रहे हैं। लेकिन मेरी आँखों की ठंडक, मेरे दिल का सुकून, मेरे सर के ताज को मुझसे अलग करके ज़िंदान में कैद कर दिया गया है। शाह साहब, ख़ान साहब के सदमा फ़िराक़ में कलप रही हूँ, मुर्ग़े बिस्मिल की तरह तड़प रही हूँ। खाना पीना हराम है, गिरियाज़ारी से रात दिन काम है, बाल उलझ उलझ कर जी के वबाल हो गए, कपड़े तार तार होकर जंजाल हो गए, अश्क खूनी गले का हार है, गैसुए मुश्क बार उलझ उलझ कर चट्टा जट्टा पता नहीं क्या बन गए हैं। खान के हिज्र में दिलो जिगर पानी की तरह छन गए हैं। अब तो गोगी उस्मान से भी गर्ज नहीं, मोहब्बत के सिवा कोई मर्ज नहीं। लेटती हूँ तो सीने में सांस घुटती है, बैठती हूँ तो कलेजे से होक उठती है। इस पे मुझे वो शेर याद आ गया कि वो है ना कि शाह साहब, बैठता हूँ दर्द उठता है बैठ जाता हूँ, रोज़ कहता हूँ कि भूल जाऊँ तुझे, रोज़ यही बात भूल जाता हूँ। लिहाजा फरमाती हैं कि इश्क की परेशानी के बायस आहो फ़ुग़ां का धुआं उठता रहता है। इसी धुएं से छत का बादल का टुकड़ा बनकर साया फ़गां हो गया है। खान के बिना नहाती हूँ तो गीली हो जाती हूँ, खाती हूँ तो पेट भर जाता है, सोती हूँ तो आंखें बंद हो जाती हैं, उठती हूँ तो दिखाई देता है। अब तो ख़ावर मानी का भी आस लगाए बैठा है, दुश्मन हमारा ताक लगाए बैठा है। हाय हाय क्या क्या करूँ। आगे फरमाती हैं, मुझसे तो पढ़ा नहीं जा रहा। खान के बिना फूल बेरंगो बास हैं, ज़िंदगी बेकैफ और बेलतीफ़ ही नहीं, दुखों और तकलीफ़ों से भर गई है। ये एक मैं ही सख्त जान हूँ, वरना अब तक किसी और का काम तमाम हो चुका होता। खान को इस तरह नंगी ज़मीन पर सुलाना, हाय, एक मिनट रुक जाए, मैं थोड़े से आंसू पोंछ लूँ। वो कहती हैं, खान को इस तरह नंगी ज़मीन पर सुलाना, कीड़े मकोड़ों के हवाले करना जुल्म है। वो नाज़ो नखरों से पले हुए हैं, ऐशो इशरत के दिल दादा हैं, उन्हें मुशक्क़त में डालना सरासर नाइंसाफ़ी है। हुजूर मैंने उन्हें अपनी बच्चों की तरह पाला हुआ है। हम यकजान दो कालिब हैं, उन्हें तकलीफ़ पहुँचती है तो दर्द मुझे होता है,
راتوں کی نیندیں مجھ سے روٹھ چکی ہیں، انہیں تنہا پولیس کے رحم و کرم پر چھوڑنا مجھے ذہنی پریشانی میں مبتلا کیے ہوئے ہے، کہیں انہیں شہباز گل کی طرح بے لباس نہ کر دیا جائے، ہائے مجھے ڈر ہے کہ کہیں انہیں شہباز گل کی طرح ٹونی نہ لگائی جائے، نہیں نہیں، اللہ نہ کرے کہ ان کے ساتھ ایسا ہو، عجیب خیالات نے مجھے نفسیاتی مریضہ بنا دیا ہے، لہٰذا آپ نظر عنایت فرما کر انہیں آزادی دلوائیں۔ ہم مانتے ہیں کہ ہم نے گھڑی اور ہار بیچے ہیں، لیکن بیچنے کے پیچھے ایک وجہ تھی، اور وہ یہ کہ ہم عیش و عشرت سے پلے ہوئے لوگوں کے لیے چند لاکھوں میں گزارا کرنا قحط زدہ حالات کے مترادف تھا، اور ایسے حالات میں تو چور کے ہاتھ کاٹنا بھی ترک ہو جاتا ہے، کم از کم یہی رول لاگو کرتے ہوئے میرے محبوب کو جیل سے رخصتی دی جائے۔ میں جانتی ہوں، ہائے مجھے تو اس پہ وہ امیتابھ بچن یاد آ گیا، وہ کہتا ہے نا، میں جانتا ہوں میری ہم نفس مگر یوں ہی کبھی کبھی میرے دل میں خیال آتا ہے، ہا ہا ہا۔ آگے فرماتی ہیں، میں جانتی ہوں کہ اس وقت آپ کی ہاں اور نہ میں پاکستان کے فیصلے ہو رہے ہیں، آپ جیسے سید زادے کے ہوتے ہوئے ہم جیسے مومن لوگوں پر ظلم کوفی حالات سے کم نہیں۔ شاہ صاحب میں خان کے بغیر مر جاؤں گی، وہ کہہ رہی ہے خان صاحب میں شاہ صاحب میں خان کے بغیر مر جاؤں گی۔ دنیا میں عورت اپنے بچوں کے لیے سب کچھ کرنے کو تیار ہو جاتی ہے، لیکن میں نے ایک نہیں 5 بچے چھوڑے، بچوں کے بچے اور ایک عدد شوہر، اور صرف خان کی محبت میں چھوڑا، اور یہ دنیا کی پہلی واحد اور آخری محبت ہوگی، لہٰذا گنیز بک میں میرا نام لکھوانے کے ساتھ مجھے میرے محبوب سے ملوایا جائے۔ آپ شاہ صاحب ہیں اس لیے میں آپ کی عزت کرتی ہوں، اور اگر کوئی اور ہوتا تو پھر میں اپنے موکلات کے ذریعے، اللہ معافی دے کیا لکھ دیا، میں اپنے موکلات کے ذریعے کچھ بھی کروا سکتی تھی، موکلات کی طاقت سے اس کو تخت سے یک لخت اتار دیتی۔ دھمکی دے دی ہے، میری گزارش ہے کہ اگر خان صاحب کو جیل سے آزاد نہیں کروا سکتے تو پھر مجھے گیٹ نمبر 4 کی دیوار میں چنوا دیجیے، رہتی دنیا تک لوگوں کو پتہ چل جائے کہ پنکی آنٹی نے خان صاحب سے محبت میں خود کو دیوار میں چنوا کر ان انارکلی کا ریکارڈ توڑ دیا تھا۔ اور پھر آخر میں بخدمت جناب سابقہ خاتون اول بشرا خاور مانیکا زوجہ سابق وزیر اعظم عمران خان احمد خان زمان پارک لاہور از قلم فلانا فلانا۔ تو یہ خط لکھا ہے جی بشرا بی بی نے، اور یہ خط میرے ہاتھ لگ گیا تھا تو میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کے سامنے پڑھ دوں۔ دوسری طرف نیازی صاحب جو ہیں وہ اب تک 26 درخواستیں جمع کروا چکے ہیں، جس میں وہ کہہ رہے ہیں اللہ دے واسطے مینوں اندروں باہر کڈو تے استغفر اللہ، کسی کی مشکل پہ ہنسنا نہیں چاہیے، لیکن یہ وہی جیل ہے جس میں شہباز شریف جو ہیں وہ اندر رہ کر آئے ہیں۔ وہ شہباز شریف کا انٹرویو میں دیکھ رہی تھی، وہ کیا کہہ رہے تھے، میں میاں صاحب کے ساتھ اندر رہا، یقین کیجئے صافی صاحب جب میں نہاتا تھا اوپر سے ڈھیلے میرے سر کے اوپر یہاں آ کر گرتے تھے، یقین کیجئے میاں صاحب کہتے تھے اے کی ہو رہا ہے ساڈے نال، اور پھر آپ دیکھیں کہ ہم نے ثابت قدمی کے ساتھ وہاں وقت گزارا۔ یہ وہی جیلیں ہیں جہاں پر باقی بھی گزار کے آئے ہیں وقت، وہ جو رانا ثناء اللہ ہیں جن کے بارے میں وہ شہباز گل کہا کرتا تھا کہ تمہیں میں مونچھوں والی وہ کیا تھا چوہوں والی کڑکی میں ڈالوں گا تمہاری مونچھیں باہر نہیں نکلیں گی، تو وہ رانا ثناء اللہ بھی تو کہتے تھے نا میں جو ہے نا، تو وہ بھی بیچارے وقت گزار کے آئے ہیں۔ اگر وہ اتنا برا وقت گزار کے آئے ہیں، اور نیازی صاحب کہا کرتے تھے اوے نواز شریف میں تمہارے اے سی اتار دوں گا، او شہباز شریف تمہیں راتوں کو نیند نہیں آئے گی، تم پلز لے کے سویا کرو گے، اور میں تم لوگوں کا جینا محال کر دوں گا۔ آج اپنا جینا محال ہو گیا تو پنکی آنٹی کی تو موجیں لگی ہوئی ہیں۔ پنکی آنٹی نے بوریاں بھر بھر کے پاک پتن میں جو ہے نا لوٹا بھی پہلے شفٹ کیا، پیسے بھی وہاں پہ شفٹ کیے۔ نیازی صاحب کو یہ فکر لگی ہوئی ہے کہ میری بوریاں بھی گئیاں، بوری والی بھی گئی، تے نال جڑا نا 80 ارب جدا میں معاہدہ کیتا سی IMF والیاں نال کہ میں تواڈے نال معاہدہ توڑاں گا تے تسی پاکستان نو ڈیفالٹ ڈکلیئر کر کے مجھے 80 ارب ڈالر کھلاؤ گے، وہ بھی گیا۔ تو اب نیازی صاحب جو ہیں وہ آج کل گانا گا رہے ہیں، نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت،
خط کے بارے میں آپ جو کچھ بھی کہنا چاہتے ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے. یہ بھی بتائیے کہ کیا عزت مآب جو ہمارے شاہ صاحب ہیں ان کو اب کیا کرنا چاہیے. جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں آئیے کمنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے مجھ سے کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.